شیخ احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے بہت بڑے ولی گزرے ہیں، فرماتے ہیں میں نے ہر سعادت کے دروازے سے اللہ تعالیٰ کے پاس جانا چاہا، یعنی عبادت، تلاوت، سخاوت، علم وغیرہ کے ذریعے، جبکہ ہر دروازے پر بہت زیادہ ہجوم دیکھا تو میں ذلت و مسکنت، عجز و انکساری کے دروازے پر گیا، اس کو میں نے خالی پایا اور اسی سے داخل ہو کر اپنے مطلوب کو پہنچ گیا، جبکہ دوسرے طالب ابھی تک دوسرے دروازوں ہی پر کھڑے تھے، پھر مجھے میرے پروردگار نے وہ دیا جس کو اس زمانے میں نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی دل پر سے اس کا خیال گزرا۔